بسم الله الرحمن الرحيم. اعلم أن المنطقية من المعقولات الثانية، ومن ثم لم يذهب أحد إلى وجوده في الخارج. وإذا لم يكن المنطقي موجودا لم يكن العقلي موجودا، بقي الطبيعي اختلف فيه. جان لو کہ کلی طبعی معقولات ثانیہ میں سے ہے، اور اسی وجہ سے نہیں گیا کوئی بھی اس کے موجود فی الخارج ہونے کی طرف. اور جب کلی منطقی موجود فی الخارج نہیں ہے، تو کلی عقلی بھی موجود فی الخارج نہیں ہوگی. باقی رہی کلی طبعی، تو اس میں اختلاف کیا گیا ہے. وعلم ان المنطقیہ، یہاں سے مصنف رحمت اللہ علیہ کلی کی تینوں اقسام، کلی منطقی، کلی طبعی اور کلی عقلی، ان کے وجود خارجی کو بیان کرنا چاہتے ہیں کہ ان میں سے کون سی کلی خارج میں موجود ہے اور کون سی خارج میں موجود نہیں ہے. فرمایا کہ کلی منطقی یہ خارج میں موجود نہیں ہے. دلیل یہ ہے کہ کلی منطقی معقولات ثانیہ میں سے، یعنی کلی منطقی صرف مفہوم کو کہتے ہیں. معقولات ثانیہ کہتے ہی مفہومی چیز کو ہیں، جس کا خارج کوئی وجود نہ ہو، صرف ذہن میں ہو. تو کلی منطقی جو ہے وہ صرف مفہوم کو کہتے ہیں، اور مفہوم یہ صرف ذہنی چیز چونکہ ہوتا ہے، تو کلی منطقی جو ہے یہ معقولات ثانیہ میں سے ہے، اور معقولات ثانیہ خارج میں موجود نہیں ہوتے، اس لیے کلی منطقی بھی خارج میں موجود نہیں. وَإِذَا لَمْ يَكُنِ الْمَنْطِقِيُ، اور جب کلی منطقی خارج میں موجود نہیں ہے، تو کلی عقلی بھی موجود نہیں ہوگی. کیونکہ کلی عقلی یہ مرکب ہوتی ہے کلی منطقی اور کلی طبعی سے، تو جب اس کا ایک جز یعنی کلی منطقی یہ خارج میں موجود نہیں، تو عقلی بھی موجود نہیں ہوگی. کیونکہ انتفاع جز یہ مستلزم ہوتا ہے انتفاع کل کو. بقی الطبعی اختلف فیہ، کلی طبعی کے متعلق فیصلہ فرماتے ہیں کہ کلی طبعی کے خارج میں موجود ہونے اور نہ ہونے کے سلسلے میں اختلاف کیا گیا ہے. اور کیا اختلاف ہے؟ اس اختلاف کو مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے اگلی عبارت کے اندر بیان کیا ہے. وَمِنْهُمُ الرَّئِيسُ أَنَّهُ مَوْجُودٌ فِي الْخَارِجِ بِعَيْنِ وُجُودِ الْأَفْرَادِ، فَالْوُجُودُ وَاحِدٌ بِالذَّاتِ وَالْمَوْجُودُ اثْنَانِ، وَهُوَ عَارِضٌ لَهُمَا مِنْ حَيْثُ الْوَحْدَةِ، وَمَنْ ذهب منهم إلى عدمية التعيين قال بمحسوسيته أيضا في الجملة وهو الحق. تو محققین کا مذہب، اور ان میں سے شیخ الرئیس بھی ہیں، یہ ہے کہ کلی طبعی خارج میں موجود ہے اپنے افراد کے عین وجود کے ساتھ. تو وجود بالذات ایک ہے اور موجود دو ہیں، اور وجود عارض ہے ان دونوں کو باعتبار وحدت کے. ومن ذهب منهم الى عدميه التعيين، اور جو لوگ گئے ہیں مناطقہ میں سے اس کے عدم تعیین کی طرف، وہ قائل ہیں اس کے، یعنی کلی طبعی کے محسوس فی الجملہ ہونے کے بھی، اور یہی مذہب حق ہے. کلی طبعی کے خارج میں موجود ہونے اور نہ ہونے کے سلسلے میں ماقبل میں مصنف نے بتایا کہ اختلف فی، اس میں اختلاف ہے، تو اس اختلاف کی وضاحت فرما رہے ہیں کہ کلی طبعی کے خارج میں موجود ہونے اور نہ ہونے کے سلسلے میں پہلا مذہب محققین اور شیخ الرئیس
بو علی سینا کا ہے۔ ان کا مذہب یہ ہے کہ کلی طبعی خارج میں موجود تو ہے مگر اس کا کوئی مستقل وجود نہیں ہے، بلکہ وہ اپنے افراد کے ضمن میں پائی جاتی ہے اور اس کے وجود اور افراد کے وجود کے درمیان یہ عینیت ہے۔ جس طرح جنس اور فصل یہ دونوں متحد بالذات ہو کر موجود فی الخارج ہیں، ایسے ہی ماہیت یعنی کلی طبعی اور تشخص یعنی افراد کا معاملہ ہے کہ دونوں متحد بالذات ہو کر کے خارج میں موجود ہیں۔ تو اب موجود تو دو ہیں، ماہیت اور فرد، اور وجود دونوں کا ایک ہے۔ وَهُوَ عَارِضٌ لَهُمَا مِنْ حَيْثُ الْوَحْدَتِ، یہاں سے مصنف نے ایک اعتراض کا جواب دیا ہے۔ اعتراض یہ ہے کہ آپ نے کہا کہ وجود ایک ہے اور موجود دو ہیں، تو ہمارا سوال اب یہ ہے کہ وجود یہ طبیعت کو عارض ہے یا فرد کو؟ اگر آپ کہیں کہ وجود طبیعت کو عارض ہے تو پھر فرد موجود نہیں رہے گا، کیونکہ موجود وہ ہوتا ہے جس کو وجود عارض ہو۔ اور اگر آپ یہ کہیں کہ وجود فرد کو عارض ہے تو فرد کو عارض ہونے کی وجہ سے پھر طبیعت موجود نہیں ہوگی، اور اگر یہ کہیں کہ وجود دونوں کو عارض ہے، فرد کو بھی اور طبیعت کو بھی، تو پھر عرض واحد کا قیام دو مختلف محلوں کے ساتھ لازم آئے گا، جو درست نہیں ہے، چونکہ محل اب دو ہو گئے، ایک طبیعت اور ایک فرد، اور عرض جو ہے وہ ایک ہے یعنی وجود، تو ایک عرض کا قیام دو مختلف محلوں کے ساتھ لازم آئے گا اور یہ بات درست نہیں ہے۔ اس اعتراض کا جواب مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے دیا ہے کہ وجود جو ہے وہ دونوں کو عارض ہے، مگر دونوں کو دو فرد کی حیثیت سے عارض نہیں ہے، بلکہ من حیث الوحدت عارض ہے، یعنی کل طبعی اور اس کے افراد کو متحد مان کر عرض کو ان کے ساتھ لاحق کر دیا گیا، وجود کو ان کے ساتھ میں لاحق کیا گیا ہے۔ اب عرض واحد کا قیام محل واحد میں ہی ہوا، نہ کہ دو محلوں میں۔ ومن ذهب منهم الى اخره، یہاں سے مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے دوسرا مذہب بیان کیا ہے کہ کلی طبعی نہ صرف یہ کہ بالذات خارج میں موجود ہے بلکہ محسوس بھی ہے، اور افراد کا خارجی تشخص وہ ایک امر اعتباری ہے، حقیقتاً تشخص اور تعین جو ہے یہ معدوم ہے، اور چونکہ تشخص حقیقتاً معدوم ہے اس لیے وہ محسوس بھی نہیں ہے، بلکہ موجود اور محسوس صرف ماہیت طبعیہ ہے۔ پھر کلی طبعی اگر از قبیل لون ہو یا از قبیل زو ہو تو محسوس بالذات، تو ماہیت طبعیہ جو ہے یہ محسوس بالذات ہوگی، اور اگر از قبیل اجسام ہو تو محسوس بالواسطہ ہوگی، اسی کو محسوس فی الجملہ کہا گیا ہے۔ وہو الحق سے مصنف رحمۃ اللہ علیہ نے اپنا رجحان ظاہر کیا کہ مصنف کے نزدیک بھی یہی قول زیادہ راجع ہے، یعنی ومن ذهب منهم سے مصنف نے جو قول بیان